السلام علیکم ناظرین، 19 ذی الحجہ ہے، 30 جولائی ہے، ادھر مغربی یو پی کے ضلع مظفر نگر کے گاؤں بیگراج پور سے بہت ہی غم والی خبر آئی ہے کہ امتیاز کا مکان گرنے سے دو عورتیں اور ایک بچے کی موت ہو گئی ہے۔ خبر تھوڑی تفصیل سے سن لیں۔ دیر رات گاؤں بیگراج پور میں امتیاز کا مکان گرا ہے، جہاں رشتہ داری میں دو عورتیں آئی ہوئی تھیں، ایک کا نام زبیدہ جس کی عمر 35 سال ہے، دوسرے کا نام مینا جس کی عمر 70 سال ہے، دونوں کی موت ہو گئی ہے۔ ادھر ایک بچہ ہوا تھا عالیشان 12 سال کا، اس کی موت ہو گئی ہے۔ اس مکان کے گرنے میں امتیاز، اس کی بیٹی نغمہ، اس کی بیوی ساحرہ اور داماد پرویز شدید زخمی ہوئے ہیں، جن کا ہسپتال میں علاج چل رہا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ دیر رات جب یہ مکان گرا تو مکان گنتے ہی کئی تھانوں کی پولیس وہاں پہنچ گئی اور پولیس نے مکان کے ملبے سے لوگوں کو رات کو ہی نکالا۔ جیسے ان عورتوں کو، بچے کو ہسپتال لے جایا گیا تو ہسپتال میں جا کر زبیدہ اور مینا اور عالیشان کو مردہ قرار دے دیا گیا، جبکہ جن کے ہم نے نام بتائے باقی کا علاج چل رہا ہے۔ آپ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جلد از جلد زخمیوں کو صحت یابی عنایت فرمائیں۔